अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर में 14 अफराद सड़क हादसात में अज़जां, 25 से ज़ायद ज़ख्मी। जम्मू कश्मीर को मुकम्मल रियासत का दर्जा देने और लद्दाख को छठे शेड्यूल में शामिल करने के लिए मॉनसून सेशन में कानून साजी की जाए। कांग्रेस सदर मलिक अर्जुन खड़गे और राहुल गांधी का वज़ीर आज़म को खत। अमरनाथ यात्रा खराब मौसम के बीच जारी। वादी में गुज़श्ता चंद रोज से हो रही हल्की से दरमियाना दर्जे की बारिश, अगले 36 से 48 घंटे तक मजीद बारिश का इम्कान। और दरमियाना दर्जे की बारिश के साथ ही शहरी श्रीनगर और मज़ाफ़ात में ड्रेनेज निज़ाम बेकार, गली कोचों और सड़कों पर पानी जमा होने से लोग परेशान। ट्रैफिक की नकल हमल भी सुस्त रफ्तारी का शिकार। और भी कई मौज़ूआत हैं आज के शेरबीन में, एक मुख्तसर वक्फे के बाद। 8 मीटर FM2 103.5 मेगाहर्ट्ज़ के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा, भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी की मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, कांग्रेस सदर मलिक अर्जुन खड़गे और अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को एक खत भेजा है, जिसमें जम्मू कश्मीर को फौरी तौर रियासत का दर्जा बहाल करने पर जोर दिया गया है। खत में लिखा गया है कि मामला जम्मू कश्मीर के लोगों के आईनी और जमहूरी हुकूक से जुड़ा हुआ है। आज़ाद भारत में मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को रियासत का दर्जा देने की मिसालें तो मिल रही हैं, मगर एक रियासत को 2 हिस्सों में तकसीम करके उन्हें मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाके बनाना अपनी मिसाल आप है। दोनों लीडरान ने वज़ीर आज़म को उनका वादा याद दिलाते हुए कहा है कि आपने आज खुद रियासत का दर्जा बहाल कराने का इरादा ज़ाहिर किया है, इसलिए मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर आने वाले मॉनसून सेशन में जम्मू कश्मीर को मुकम्मल रियासत का दर्जा बहाल कराने के लिए कानून साजी की जाए। दोनों लीडरान ने लद्दाख को आईन हिंद के छठे शेड्यूल में शामिल करने के लिए भी कानून साजी पर जोर दिया है। इस दौरान वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को लिखे गए मलिक अर्जुन खड़गे और राहुल गांधी के खत का खैर मकदम करते हुए जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा वापस देने का मुतालबा दोहराया है। उन्होंने कहा है कि वादा पहले भी कई बार किया गया है, अब वक्त आ गया है कि मरकज़ अपने वादे को पूरा करे। उमर अब्दुल्ला ने जोर दिया कि रियासती हैसियत की बहाली जमहूरी निज़ाम, शफाफ हुक्मरानी और अवामी एतमाद के लिए ज़रूरी है। अब एक और मौजूद। सामीन, जम्मू कश्मीर में श्री अमरनाथ जी यात्रा पुरअमन माहौल में जारी है। यहाँ अब तक 2,34,000 से ज़ायद यात्रियों ने पवित्र गुफा के दर्शन किए। आज सुबह 6,064 यात्रियों का एक और काफिला सिक्योरिटी इंतजामात के बीच वादी की तरफ रवाना हुआ। ये काफिला आज सुबह 3:30 पर रवाना हुआ, जिसमें 95 गाड़ियों में 2,471 यात्री शामिल थे और ये बालतल बेस कैंप के लिए रवाना किया गया। इधर दूसरा काफिला सुबह 4 बजे निकला, जिसमें 139 गाड़ियों में 3,593 यात्री शामिल थे और इसे नुनवन पहलगाम की तरफ रवाना किया गया। दोनों काफिले अपनी अपनी मंजिल पर पहुंच चुके हैं। इधर लद्दाख के गुमरी इलाके में आज सुबह एक दिलखराज सड़क हादसे में 2 अफराद अज़जां हुए हैं, जबकि इस हादसे में कई दीगर जख्मी हुए हैं। हादसा उस वक्त पेश आया जब एक गाड़ी ड्राइवर के काबू से बाहर होकर गहरी खाई में जा गिरी। मुकम्मल रिपोर्ट रहीम रिजवान से। वादी में सड़क हादसात का न थमने वाला सिलसिला जारी है और आए रोज पेश आने वाले सड़क हादसात में कीमती इंसानी जानें तलफ हो जाती हैं। ऐसी ही एक दिलदोज सड़क हादसे में आज करगिल द्रास में मिनीमरग के मकाम पर 2 अफराद एक सड़क हादसे में जान बाक हुए, जबकि दीगर 14 अफराद जख्मी होने की भी इतला है। शहरबीन को बावसूख जराये से मिली इतलात के मुताबिक एक टेम्पू गाड़ी जिसमें 17 अफराद सवार थे जम्मू से करगिल की तरफ जा रही थी और इस गाड़ी को सुबह 5:45 बजे गुमरी द्रास के मकाम पर हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार 2 मुसाफिर मौके पर ही जान बाक हुए, जिनकी शिनाख्त बाहुजा जोशी साकिन उत्तराखंड और मानिक तोदू वलद शिवलाल तोदू साकिन डूका झारखंड के बतौर हुई है। जबकि इस हादसे में शदीद जख्मी 8 अफराद की शिनाख्त छत्तीसगढ़ की विप्तिका, बिहार का मुरसलीन,
आलम जम्मू का उत्तम कुमार, बिहार का बहोटिया पुस्वान, उत्तराखंड का कृष्णा आर्या, कर्नाटक का कुशाल कुमार और बिहार के रियाज बाबू के बतौर हुई हैं। इन 8 जख्मियों को इलाज के लिए नजदीकी हेल्थ सेंटर मुंतकिल किया गया। इस दौरान जो दीगर 6 अफराद इस सानिया में जख्मी हुए, उन्हें मामूली चोटें आने की वजह से इलाज मुआवजा करके अस्पताल से रुखसत कर दिया गया। कारगिल पुलिस ने मामले की निस्बत मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई शुरू की है। दरी असना सालाना श्री अमरनाथ जी यात्रा दोनों रास्तों यानी नूनवन बेस कैंप और बालतल बेस कैंप से बड़ी खुश असलूबी से जारी है। इस दौरान 3267 यात्री आज सुबह 5:30 बजे नूनवन बेस कैंप से चंदनवाड़ी की तरफ रवाना हुए, जहां 6855 यात्रियों ने रजिस्ट्रेशन करके RFID कार्ड हासिल किए और वो अगले पड़ाव की तरफ निकल पड़े। इस दौरान जो 7661 यात्री रात भर शीशनाग और पंचतमी में कायम पजीर थे, वो सुबह सवेरे गुफा की ओर रवाना हुए, जहां से वो दर्शन करके वापस रवाना होंगे। इधर बालतल बेस कैंप से आज 7031 यात्री गुफा की तरफ रवाना हुए। दुमेल कंट्रोल गेट पार करने वाले इन यात्रियों में 5305 मर्द, 1674 महिलाएं, 31 बच्चे और 21 साधु शामिल थे, जबकि 3068 यात्री दर्शन करके वापस बालतल पहुंचे। इस तरह गुज़श्ता दिनों के दौरान 2,34,000 यात्रियों ने गुफा जाकर दर्शन किया और दर्शन करके वापस सही सलामत पहुंचे। आपने रहीम रिजवान की रिपोर्ट सुनी। इधर गुज़श्ता रोज जिला डोडा में पेश आए अलमनाक सड़क हादसे में जख्मियों में से मजीद 2 अफराद जख्मों की ताप दिलाकर चल बसे हैं। आज सो इनकी नमाज जनाजा मकामी कब्रिस्तान में अदा की गई, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। इस तरह हादसे में जाम बहक होने वाले अफराद की तादाद अब 7 हो गई है और इस वाक़े के बाद पूरा इलाका गमजदा है। इधर गुज़श्ता शाम अवंतीपोरा के करीब एक गाड़ी की टक्कर एक ट्रक के साथ हुई और इसके नतीजे में 3 अफराद की मौत हुई है। इस तरह जम्मू कश्मीर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 14 से ज़्यादा अफराद अज़जा हुए हैं, जबकि बढ़ते सड़क हादसात के बायस अवामी सतह पर भी तशवीश जारी है। दरी असना त्राल के मुंदूरा गाँव में नासाफ पानी का इस्तेमाल करने के नतीजे में कई अफराद कै और दस्त की बीमारी का शिकार हुए हैं और ऐसा पहली बार नहीं बल्कि दूसरी बार हुआ है। इंतजामिया की तरफ से माहिरीन की टीम इलाके के लिए रवाना कर दी गई है। मुकम्मल रिपोर्ट शबीर भट्ट से। वाजे कश्मीर में सड़क हादसा का न थमने वाला सिलसिला जारी है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर गुज़श्ता शाम ट्रैफिक के एक दिलदोज साने में कुलगाम के 2 भाइयों समेत 3 अफराद लुक़्म अजल जबकि 2 दीगर जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक यह हादसा उस वक्त पेश आया जब एक अल्टो गाड़ी ज़ेर नंबर JK 18B 5329 डांगरपोरा अवंतीपोरा के मकाम पर ड्राइवर के काबू से बाहर होकर एक ट्रक के साथ टकरा गई, जिसके नतीजे में अल्टो में सवार 5 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें से बादअज़ां यके बाद दीगरे 3 अफराद, जिनमें 2 भाई भी शामिल हैं, जिंदगी की जंग हार गए। पुलिस ने फौत होने वाले अफराद की शिनाख्त एजाज अहमद और रूफ अहमद, पिसरानी गुल मोहम्मद साकिन दर्द गुण दिवसर कुलगाम और अब्दुल रशीद वलद गुलाम हसन साकिन दिवसर कुलगाम के बतौर की है, जबकि हफीजा ज़ौज एजाज अहमद और शौकत अहमद साकिन दर्दगुन का इलाज फिल वक्त SMHS में चल रहा है। शहरीन को मालूम हुआ है कि दर्दगुन कुलगाम से ताल्लुक रखने वाला ये बदकिस्मत कुंबा एजाज अहमद की किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिकमसोरा कागजी कार्रवाई के लिए गया था, जहां डॉक्टरों ने इब्तदाई कागजी कार्रवाई के बाद फिलहाल उसे घर जाने को कहा। ताहम कुदरत को कुछ और ही मंजूर था और अवंतीपोरा के नजदीक इस कुंबे के 2 अफराद और एक रिश्तेदार हादसे में लुक़्म अजल बन गए। और आज नासाजगार मौसम के बीच सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में तीनों अफराद को अपने अपने आबाई गाँव में सुपरज खाक किया गया। इस बीच अवामी हलकों ने मांग की है कि बारसू से पदगामपोरा पुल तक ट्रैफिक पुलिस की गश्त को बढ़ाया जाए, क्योंकि इस पट्टी में अक्सर बेशतर हादसा पेश आते रहते हैं। SSP अवंतीपोरा सजाद अहमद शाह ने शहरीन को बताया कि मामले की निस्बत केस दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। उन्होंने कौमी शाहराह पर सफर करने वाले ड्राइवरों से एहतियात बरतने और ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करने की अपील की है। इस बीच मंदूर अत्राल में कई महीनों के बाद एक बार फिर यरकान की बीमारी फूट पड़ने से मुकामी लोगों में तशवीश पाई जा रही है। मालूम हुआ है कि दर्जन भर अफराद दोबारा इस बीमारी में मुब्तला हो गए हैं, जिनमें से कई एक को हॉस्पिटल में एडमिट भी कराया गया है। मंदूरा के कई वफूद ने बताया कि उन्हें खर्चा है कि गाँव को खान मौला तकबोरा नामी जिस वाटर सप्लाई स्कीम से पानी फराम किया जा रहा है वो पीने के लायक ही नहीं है।
جس کی وجہ سے بار بار گاؤں میں یرکان کی بیماری پھوٹ پڑتی ہے۔ مقامی لوگوں نے الزام عائد کیا کہ اس اسکیم پر کروڑوں روپیہ صرف تو کیا گیا، مگر اس کے باوجود جگہ جگہ لیکیج ہونے اور سورس کے نزدیک صفائی ستھرائی کا فقدان ہونے سے پانی پینے کے لائق ہی نہیں رہتا۔ اس بیچ آج ممبر اسمبلی ترال رفیق احمد نائک نے سب ڈسٹرکٹ اسپتال ترال سے ایک ٹیم کے ہمراہ گاؤں کا دورہ کیا اور صورتحال کا جائزہ لیا، جس دوران مقامی لوگوں نے ناصاف پانی کی فراہمی کو لے کر زبردست ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ ایگزیکٹو انجینئر جل شکتی ڈویژن اونتی پورہ وپن کمار نے آج شام شہربین کو بتایا کہ علاقے میں محکمے کی ایک اعلیٰ سطحی ٹیم کو روانہ کیا جا رہا ہے جو پانی کے سیمپل جمع کر کے ان کی جانچ کرے گی تاکہ حقائق کو سامنے لایا جا سکے۔ یہ تھے اونتی پورہ ترال سے ہمارے نمائندے شبیر بٹ۔ ادھر اونتی پورہ سڑک حادثے میں جاں بحق ہوئے فوجی اہلکار روپ گل کو آج ان کے آبائی گاؤں درد گنڈ دیوسر میں سپرد خاک کیا گیا۔ آخری رسومات میں اہل خانہ، مقامی افراد اور فوجی اور نیم فوجی اہلکاروں کی خاصی تعداد نے شرکت کی اور مرحوم کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اب ایک اور موضوع سامعین، جموں کشمیر حکومت کی طرف سے جاری حکم نامے کے مطابق 7 انچارج سپرنٹینڈنگ انجینئروں کو چیف انجینئر الیکٹرک کے عہدے پر تعینات کیا گیا ہے۔ اسی حکم نامے کے مطابق جاوید احمد ڈار کو چیف انجینئر جنریشن کشمیر کے عہدے پر تعینات کیا گیا ہے۔ یہ تقرری حبیب چودھری کی جگہ عمل میں لائی گئی ہے۔ مزید برآں جاوید احمد ڈار کو اپنے موجودہ فرائض کے علاوہ سرکل 1 سرکل 2 KPDCL کے سپرنٹینڈنگ انجینئر کا اضافی چارج بھی تفویض کیا گیا ہے، جو وہ آئندہ احکامات تک انجام دیتے رہیں گے۔ ادھر جموں کشمیر الیکٹریکل امپلائیز یونین کے صدر مشتاق احمد بخاری نے KPDCL میں حالیہ تعینات ہونے والے چیف انجینئروں کو مبارکباد دی ہے۔ یونین نے جاوید احمد ڈار، نثار احمد لون، محمد حسین شاہ، دلبیر سنگھ اور وجے کمار کو ان کی ترقی پر نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ اپنے بیان میں مشتاق بخاری نے امید ظاہر کی ہے کہ نئی قیادت محکمے کی کارکردگی بہتر بنانے میں اپنا رول ادا کرے گی۔ شہربین جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ مون SWR PVC پائپس اینڈ فٹنگز۔ جی ہاں، مون واٹر ٹنکیاں بنانے والے اب لائے ہیں مضبوط، پائیدار اور اعلیٰ ترین کوالٹی کے درمیانہ درجے کی بارش ہو رہی ہے، جس سے گرمی کا زور ٹوٹ چکا ہے اور کسانوں کو بھی قدرے راحت مل رہی ہے۔ وادی کشمیر میں گزشتہ ایک ہفتے سے موسم میں بدلاؤ دیکھا جا رہا ہے اور وقفے سے بارش کے مختصر دور ہو رہے ہیں، جس وجہ سے ندی نالوں میں بھی پانی کی سطح میں قدرے بہتری رونما ہوئی ہے اور کسان بھی راحت محسوس کر رہے ہیں۔ ادھر گزشتہ 2 روز سے ہو رہی بارش کی وجہ سے کئی مقامات پر سڑکوں پر پانی جمع ہو رہا ہے، جبکہ گلی کوچوں کا حال بھی اس سے مختلف نہیں ہے۔ کاکا پورہ مرکزی بازار میں ایک بار پھر پانی اس قدر جمع ہو چکا ہے کہ وہاں سے اب پیدل چلنا مشکل ہو چکا ہے۔ شہر سری نگر میں بھی کئی مقامات میں بارش کا پانی جمع ہونے سے لوگوں کو آنے جانے میں دقتیں پیش آ رہی ہیں۔ ایک رپورٹ کے ساتھ سید یاسر۔ وادی کے بیشتر علاقوں میں آج تیسرے روز بھی بارش کا سلسلہ لگاتار جاری رہا، جس کے نتیجے میں اگرچہ لوگوں کو جولائی کی گرمی سے کچھ راحت ملی، مگر اس کے ساتھ ساتھ کئی نشیبی علاقوں کے گلی کوچوں میں پانی جمع ہونے کے نتیجے میں لوگوں کو چلنے پھرنے میں دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ناقص ڈرینیج کے سبب سری نگر کی سول لائنز ایریا کی 2 اہم سڑکیں مولانا آزاد روڈ اور ریزیڈنسی روڈ پر کئی مقامات پر پانی جمع ہوا تھا، جن میں ریگل چوک، پولو ویو، TRC کراسنگ، ہری سنگھ اسٹریٹ وغیرہ مارکیٹ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ پاریم پورہ بس سٹینڈ قریباً پانی میں ڈوب ہی گیا تھا، جہاں لوگوں کو بارش کی وجہ سے بسوں میں چڑھنے میں دقتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ وجہ ہے کہ ویسٹرن بس سٹینڈ پاریم پورہ میں بارش سے بچنے کے لیے نہ کوئی پیسنجر شیڈ ہے، نہ کوئی بیت الخلا اور نہ کوئی ڈرینیج سسٹم۔ معمولی بارش کی وجہ سے یہ بس اڈا قریباً پانی میں ڈوب ہی جاتا ہے۔ لگاتار بارش کے نتیجے میں سری نگر شہر کے مختلف علاقوں میں قائم کی گئی نئی رہائشی کالونیز کے گلی کوچوں میں پانی جمع ہوا ہے، جن میں بٹمالو میں قائم کی گئی رہائشی کالونیز بیمنا، حیدر پورہ، راول پورہ وغیرہ علاقے شامل ہیں۔ ان علاقوں میں بھی ناقص ڈرینیج سسٹم کے سبب بارش کا پانی جمع ہوا ہے۔ البتہ SMC اور دوسرے سرکاری ادارے پانی کی نکاسی کے عمل میں لگے ہوئے ہیں۔ آج دن بھر بارش کے سبب سری نگر کے بیشتر بازاروں میں کاروباری سرگرمیاں محدود رہی اور لوگوں نے بھی اپنے گھروں میں ہی رہنے کو ترجیح دی۔ بارش کے سبب آج سری نگر کی سڑکوں پر پٹری والوں نے بھی اپنی پٹریاں نہیں لگائی تھی۔ اگرچہ بارش کے سبب دریائے جہلم اور دوسرے ندی نالوں میں
پانی کی سطح بڑھ گئی ہے، مگر یہ سطح خطرے کے نشان سے ابھی نیچے بہ رہی ہے۔ لگاتار بارش کے سبب محکمہ موسمیات نے ایڈوائزری بھی جاری کی ہے، جس میں لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ دریائے جہلم اور ندی نالوں کے آس پاس غیر ضروری طور پر چلنے پھرنے سے احتیاط کریں، خاص کر بچوں کو ان مقامات سے جانے سے روکیں کیونکہ ندی نالوں میں طوفانی آنے کا خطرہ ہے۔ ایڈوائزری میں مزید کہا گیا کہ بارش کا یہ سلسلہ کل یعنی 17 تاریخ تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ آپ نے سعید یاسر کی رپورٹ سنی۔ اس دوران محکمہ موسمیات سری نگر نے جموں کشمیر کے لیے ایک تفصیلی موسمی ایڈوائزری جاری کی ہے، جس میں 16 سے 17 جولائی اور پھر 21 سے 23 جولائی کے درمیان سے شدید بارشوں، مٹی کے تودے گرانے اور بادل پھٹنے سے سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد کے مطابق ان دنوں کے دوران موسم عموماً ابر آلود رہے گا اور وقفے سے ہلکی سے درمیانہ درجے کی بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے، تاہم کچھ مقامات پر شدید اور انتہائی شدید بارشیں بھی ہو سکتی ہیں جو فلش فلڈز اور لینڈ سلائڈنگ کا باعث بن سکتی ہیں۔ موسم جو ہے خطر 14 ٹون بارشوں کا سلسلہ جو ہے چل رہا ہے تو جین کے، اور اس بھی ہیوی ٹو ویری ہیوی رین فال خاص کر ڈسٹرکٹ ادھمپور اور رجونی ایریاز کے اندر جو ہے دیکھا گیا، اور یہاں ویلی کے اندر جو ہے لائٹ رین کچھ ایک جگہوں پہ تھوڑا ماڈریٹ رین بھی ہوا ہے، اور کمنگ ٹائم میں بھی خاص کر 18 مارننگ یا فورنون تک جو ہے یہ ایکٹیویٹی رہ سکتا ہے، اور اس دوران بھی جو ہے ہیوی رین کے چانسز ہیں خاص کر جموں ریجن کے اندر، اور یہاں ویلی کے اندر ماڈریٹ ٹو ہیوی رین فال کے چانسز ہیں۔ اوور آل جو ہے لائٹ ٹو ماڈریٹ رین وتھ آئسولیٹڈ ہیوی رین فال جو ہے رہ سکتا ہے ڈیورنگ نیکسٹ 36 ٹو 48 آورس تک، اور اس کے بعد جو ہے پھر 21 سے ویسٹفیل کے پھر سے چانسز ہیں، تو 21 سے لے کے 23 جولائی کے بیچ میں بھی لائٹ ٹو ماڈریٹ رین، انٹینس شاورز، گسٹی ونڈز، کچھ ایک مقامات پہ لینڈ سلائڈ، شوٹنگ سٹونز اور انٹینس شاورز کے کرم فلیش فلڈز بھی جنریٹ ہو سکتے ہیں۔ تو ایک بار پھر 21 سے لے کے 23 جولائی ایون 24 فورنون تک جو ہے موسم پھر سے خراب رہ سکتا ہے، تو بارشوں کا سلسلہ جو ہے ایک بار پھر دیکھا جا سکتا ہے پورے جموں کشمیر کے اندر۔ لداخ کے موسم کے کیا حال چال؟ لداخ کے اندر ابھی موسم جو ہے تھوڑا سا کلاؤڈی ہے، کچھ ایک مقامات پہ لائٹ رین تھوڑا سا چل رہا ہے، خاص کر آزانسکا سب ڈویژن، اسی طرح کانکو اور یہاں دراز سائڈ میں۔ باقی جنرلی لے ڈسٹرکٹ اور کرگل ڈسٹرکٹ کا جو مین ایریا ہے یہاں پہ ویدر کلاؤڈی ہوئی ہے، بارشیں ابھی تک نہیں ہوئی۔ تو ہم کیا یہ مانے کہ جو خشک سالی کا دور تھا وہ ختم ہو گیا ہے؟ ابھی جو لاسٹ ویک آف جون تک جو ڈیفیسٹ تھا وہ آلموسٹ 50% کے آس پاس تھا، پھر اس کے بعد اینڈ آف فرسٹ ویک آف جولائی یہ ڈیفیسٹ جو ہے آلموسٹ 38% تک رہا، پھر ابھی اپ کمنگ ویک میں یہ ڈیفیسٹ جو ہے فردر کم ہوگا، خاص کر کشمیر ریجن کی اگر ہم بات کریں تو یہ لگ بھگ 28-29% تک پہنچ چکا ہے۔ اوور آل جموں کشمیر میں جو بارشیں ہیں وہ لگ بھگ نارمل کیٹیگری کے آس پاس ہے، -2% اس کا ڈیفیسٹ ہے، ڈیفیسٹ نہیں ہے، ڈپارچر ہے، نارمل کیٹیگری کے اندر جو ہے آتا ہے۔ تو اوور آل جو ہے جموں ریجن میں اچھا مانسون رہا ہے اب تک، اور وہیں کشمیر ریجن میں بھی پچھلے لگ بھگ ایک ہفتے سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، تو اس کارن جو ہے ڈیفیسٹ قدر تھوڑا سا بہتر ہوا۔ ریجن کے اندر موسم جو ہے کلاؤڈی کے ساتھ ساتھ بارشیں، انٹینس شاورز، ماڈریٹ ٹو ہیوی ٹو ویری ہیوی رین فال کے بھی چانسز ہیں کچھ ایک اسٹیشن کے اندر۔ تو جموں ریجن میں بھی ویسٹ پر جو ہے مور اور لیس کنٹینیو رہے گا ٹل 23-24 جولائی تک۔ مانسون کا جو دور چل رہا ہے یہ کب تک رہے گا؟ یہ ابھی پچھلے 1-2 دنوں سے ویسٹرن ڈسٹربنس فیبل WD اور جو مانسون کے ونڈس ہیں اس کا انٹریکشن چل رہا ہے، اس کے کارن جو ہے بارشیں تھوڑا سا کنٹینیوس چل رہا ہے پچھلے 1-2 دنوں سے، اور کمنگ ٹائم میں بھی تھوڑا کنٹینیو رہے گا۔ تو یہ انٹریکشن کے کارن ہی اتنی بارشیں ہو رہی ہیں کنٹینیوسلی، اور کمنگ ٹائم میں بھی تھوڑی سی بارشوں کے چانسز اور ہیں، خاص کر 21 سے لے کے 23 جولائی کے درمیان۔ یہ تھے محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد۔ ادھر ضلع پلوامہ کے درجنوں سڑکوں کی حالت انتہائی ناگفتہ ہو چکی ہے، اور بارش کے سبب اس موسم میں یہ سڑکیں ناقابل استعمال ہو چکی ہیں۔ نیم پختہ سڑکوں سے پیدل تو دور گاڑیوں میں گزرنا بھی مشکل ہو چکا ہے، جبکہ بعض سڑکوں پر نمودار ہو چکے کھڑے ان دنوں چھوٹے چھوٹے تالابوں کا سا منظر پیش کرتے ہیں۔ ادھر مناسب نکاسی کا انتظام نہ ہونے کے باعث کئی اہم مقامات پر بارش کا پانی جمع ہو چکا ہے، جس سے وہاں لوگ پریشان ہیں۔ ایک رپورٹ شوکت ڈار سے۔ 2 روز سے جاری بارش سے جنوبی ضلع پلوامہ کے کئی علاقوں میں سڑکوں کی خستہ حالی پوری طرح سے ظاہر ہو گئی ہے۔ پورے ضلع میں متعدد سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں، جبکہ کئی سڑکوں پر بنے کھڈوں میں پانی بھرنے سے آمد و رفت میں سخت مشکلات درپیش ہیں۔ ادھر دفتری ذرائع کے مطابق فی الحال محض 16 سڑکوں پر ہی تارکول بچھانے یا مرمت کرنے کی منظوری ملی ہے۔ تفصیلات کے مطابق کاکاپورہ سے نیوا اور کاکاپورہ سے نامن سڑکوں کی ابتر حالت
علاقے بھر کے باشندوں کے لیے درد سر بنی ہوئی ہے۔ یہ سڑکیں گڈھوں، کیچڑ اور بارش کے پانی سے بھری ہیں، ایسے میں علاقے بھر کے باشندوں کو سخت مشکلات جھیلنا پڑتی ہیں۔ پلوامہ لاسی پورہ اور لاسی پورہ نائنہ سڑک پر کئی مقامات پر گڈھے بن گئے ہیں، ساتھ ہی تارکول بھی بیشتر مقامات پر اکھڑ آیا ہے۔ کشمیر کا سب سے وسیع انڈسٹریل اسٹیٹ ہونے کے سبب اس روڈ پر ہر روز ہزاروں گاڑیاں چلتی ہیں۔ یہ سڑک ضلع کی مصروف ترین سڑک تصور کی جاتی ہے، لیکن سڑک کی خستہ حالی کے سبب یہاں ٹرانسپورٹروں، تاجران، مسافروں اور اسکولی بچوں کو کافی مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ رامو اور رامو سے فقر پورہ، اچگوز سے بامنو کی سڑکیں بھی بے حد اہم تصور کی جاتی ہیں، لیکن یہ سڑکیں بے حد خراب اور خستہ ہو چکی ہیں۔ ان سڑکوں پر اتنے گڈھے ہیں کہ معمولی بارش برسنے سے جگہ جگہ سڑکوں پر پانی جمع ہو جاتا ہے اور گاڑیوں کی آمد و رفت مشکل ہو جاتی ہے۔ پلوامہ اور شوپیاں کو سری نگر سے ملانے والی پلوامہ گالندر اور کاکا پورہ مارول سڑکیں دونوں اضلاع کے لیے بے حد اہم ہیں، لیکن ان سڑکوں کا حال بھی بے حال ہے۔ یہ سڑکیں کئی مقامات پر دھس گئی ہیں اور کئی مقامات پر خستہ بھی ہیں۔ ادھر نائنہ سے پلوامہ ناروا، رتی پورہ، گلبک، للہار، کاکاپورہ، گالندر، لتپورہ، پتل باغ، متری گام، تھمنا، اچھن، لاسی پورہ، رتی پورہ، پاہو، وندک پورہ، لاسی پورہ، پتی پورہ، پنجرن گنائی پورہ، باسورہ، رنزی پورہ، چندگام، پائر، پنجگام، داوت، گاٹ، چرسو، رشی پورہ، ڈگری پورہ، چکورہ، گلزار پورہ، آریحل، لاسی پورہ، ڈبگام، اچگوز، ابہامہ کے علاوہ مزید متعدد سڑکیں خراب ہیں۔ ان سڑکوں پر بھی جگہ جگہ گڈھے اور نالیاں بنی ہیں اور بارش سے جھیل سا منظر پیش کرتی ہے۔ ان میں سے چند کی مرمت بے حد ضروری ہے، جبکہ بیشتر سڑکوں پر اثر نو تارکول بچھانا بھی اہم ہے۔ مایوس کن ہے کہ متعلقہ محکمہ نے ان سال محض 16 سڑکوں پر تارکول بچھانے یا مرمت کرنے کی فہرست تیار کر کے منظوری حاصل کی ہے، جبکہ دیگر متعدد سڑکوں کا ابھی ذکر بھی نہیں ہے۔ محکمہ کے ایگزیکٹو انجینئر برائے پلوامہ جاوید احمد نے بتایا کہ دراصل متعلقہ MLA صاحبان سے ہی ان سڑکوں کی نشاندہی ہوئی ہے اور ان کی طرف سے جن سڑکوں کو ترجیح دی گئی ہے ان پر کام شروع کیا گیا ہے۔ ادھر اس صورتحال سے عوام کافی مایوس اور ناراض ہیں۔ لوگ حیران ہیں کہ MLA حضرات کے پسندیدہ علاقوں کی ہی سڑکیں ٹھیک کی جاتی ہیں، جبکہ بقیہ سڑکوں کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ وہ اسے سراسر ناانصافی سے تعبیر کرتے ہیں۔ عوام کے مطابق ان سڑکوں کی خستہ حالی سے انہیں ہر روز مسائل کا سامنا رہتا ہے، خاص کر ٹرانسپورٹروں کو کافی نقصانات جھیلنا پڑتے ہیں، لیکن انتظامیہ خاموش ہے۔ لوگوں نے یہ بھی شکایت کی ہے کہ محکمہ اکثر ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے دوران ہی سڑکوں پر تارکول بچھایا جاتا ہے، جو درجہ حرارت کم ہونے کے سبب دیر پا ثابت نہیں ہوتا ہے اور جلد ہی اکھڑ جاتا ہے۔ لوگوں کی مانگ ہے کہ کسی بھی سیاست یا سیاسی تعصب سے بالا تر ہو کر ضلع کی ہر خراب پر تارکول بچھائے تاکہ عوام راحت کا سانس لے سکیں۔ آپ نے شوکت ڈار کی رپورٹ سنی۔ نیشنل کانفرنس کی طرف سے صوبہ کشمیر کی مجلس عاملہ کو آج سر نو تشکیل دیا گیا۔ اس سلسلے میں صوبائی صدر ایڈوکیٹ شوکت احمد میر کی طرف سے جاری بیان کے مطابق سابق وزیر اور MLA گریز نذیر احمد گریزی، MLA بجبہاڑا ڈاکٹر بشیر احمد ویرے، MLA حضرت بل سلمان علی ساگر اور MLA لال چوک احسان پردیسی کو صوبہ کشمیر کے لیے نائب صدور کے طور تعینات کیا گیا ہے۔ سید توقیر احمد کو صوبائی سیکرٹری نامزد کیا گیا ہے۔ بھوشن لال بٹ کنوینر پنڈت اقلیتی سیل، جبکہ سردار جگدیش سنگھ آزاد کو کنوینر خالصہ اقلیتی سیل تعینات کیا گیا ہے۔ JNK ڈریگن بوٹ ایسوسیشن کا ایک وفد ایسوسیشن کے صدر MS پنو کی قیادت میں آج کمشنر سیکرٹری یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس یشا مدگل سے ملاقات ہوا۔ وفد میں ایسوسیشن کے نائب صدر انجینئر عامر علی، کارگزار سیکرٹری شبیر احمد اور ڈریگن بوٹ سے وابستہ کھلاڑی موجود تھے۔ اس موقع پر وفد نے کمشنر موسفا کو ایسوسیشن کے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ اب ایک اور موضوع، سامعین، سیاحتی مقام کے طور پر ابھر چکے شرنز فال کے نزدیک ایک پل کی تعمیر کو لے کر کنڈی بالا بارہمولہ کے لوگوں میں کافی تشویش پائی جا رہی ہے اور مقامی لوگ اس کو لے کر سراپا احتجاج ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس مقام پر کروڑوں روپے کی لاگت سے ایک نیا پل منظور ہو چکا ہے، مگر وہ اس پرانے پل کی جگہ پر تعمیر کرنے کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر دو مشکل اور پیچیدہ موڑ ہیں جہاں ابھی تک کئی لوگوں کی جانیں ضائع ہو چکی ہیں۔ علاقے کے لوگ چاہتے ہیں کہ نیا پل پرانے پل کے عقب میں 100 میٹر اوپر بنایا جائے، مگر ٹھیکیدار اور محکمہ اس کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ اس میں ان کے ذاتی مفادات ہیں۔ عوام سے سوری ونان کہ بناو برج یتھ کم تھوڑا فرق ہے توڑ ہوتا ہے قدمن وون اس فرق ٹھیکدار چھنہ ماننس پہ تیار کی گزارش کران DC صاحبس گورنل صاحبس کی ات مز دلچسپی
दिन ये ब्रिज तैयार कर चलिए सोर इलाक पूरे डिस्ट्रिक्ट चलिए प्रॉब्लम। 15 साल से हम इस बात का वेट कर रहे हैं हमारा ब्रिज बनेगा, लेकिन ये हम जो कॉन्ट्रैक्टर है वो डिपार्टमेंट उसके साथ तालमेल कर रहा है। जहां से लोगों की डिमांड है वहां वो बनाने नहीं देते हैं। मैं गवर्नर साहब से पुरजोर गुजारिश करता हूं इंटरफेयर करने के लिए कि जहां लोगों से पूछा जाए, जहां लोग चाहते हैं वहां ये ब्रिज बनना चाहिए, ताकि जो नुकसान आज तक हुआ वो दोबारा ना हो। ये वहीं पे फिर बनने जा रहा है जहां से हमने अपने कंडी के 15 बंदे को खो दिया है एक्सीडेंटों में, गाड़ियां हमने खो दी है, ये वहां फिर बनने जा रहा है। मैं गवर्नर साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि और अपने डीसी साहब से मैं पुरजोर रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, और जो हमारे जो ये एमएलए साहब हैं, बारामूला के एमएलए साहब हैं और खासकर हमारे वागोरा के जो एमएलए साहब हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूं कि वो जहनी तौर पे वो इसमें इंटरफेयर करे। जो लोगों की डिमांड है उसी पे डिपार्टमेंट को काम करने, कॉन्ट्रैक्टर को उसी पे काम करना है। ये लोगों की डिमांड है, 20 साल से 25 साल से ये लोगों की डिमांड है। अब डिपार्टमेंट आ रहा है कॉन्ट्रैक्टर के साथ तालमेल के लिए, कॉन्ट्रैक्टर खुद अपनी मर्जी से काम करना चाहता है, ये होने नहीं देंगे हम। डिपार्टमेंट वाले आए थे, उन्होंने निशान यहाँ पर डाले हैं। जो निशान उन्होंने डाले हैं, आपने देखा कि जिस प्रॉब्लम के लिए ये पुल बनना चाहिए वो प्रॉब्लम हमारी वहीं पर रह जाती है। यहाँ पर विंटर है और यहाँ पर कम से कम 6-7 फीट बर्फ रहती है विंटर में। यहाँ पर गाड़ियाँ बिल्कुल चैन बांध के भी नहीं चढ़ पाती हैं। तो मसला यहाँ वहाँ पर अगर ये पुल नीचे बनेगा, जहाँ पर पुल बना हुआ है ये उससे भी नीचे बन रहा है, तो हमारी जो प्रॉब्लम है वो वहीं रहेगी जहाँ की है। तो ये इलाका पूरा शहरी से आप बारामूला से ऊपर ये पूरा कट जाता है। विंटर का हमारा इसका जिस बेनिफिट के लिए हम ये बना रहे हैं वो बेनिफिट हमारा पूरा नहीं हो रहा है। शंस फाल के मकाम पर नए पुल को मकामी लोगों के मशवरे से बनाया जाए, अवामी मुतालबा। इधर शेरबीन ने इस मामले की निस्बत से एमएलए संग्रामा इरफान हफीज लोन से जब बात की तो उन्होंने बताया कि अवामी मुतालबे को नजर में रखते हुए वो तमाम मुतल्लिक अफसरान के साथ राब्ते में कुछ कानूनी पेचीदगियां हैं जिनको हल कराने की आखिरी दम तक कोशिश रहेगी। मैं इसी बात को दोहराऊंगा कि एक जो लोगों की एक डिमांड है कि इसे रिलोकेट किया जाए, उससे लोगों को सहूलियत मिलेगी। उनका कहना कि जहां पर ये पुराना ब्रिज है अगर वहीं इमीडिएट उसके नजदीक बनाया जाए या उसके थोड़ा सा नजदीक, तो हमारा जो डिमांड जो है हल नहीं होती है। तो डिपार्टमेंट का कहना था कि जिस तरीके से प्रोजेक्ट बना है, हम जहाँ पर पब्लिक कह रही है हम वहाँ पर उस जगह पर इसे कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते, उसकी लेंथ बढ़ती है, कॉस्ट बढ़ता है, लेट होता है, तो वी कैन नॉट डू इट। तो ये दोनों साइड को हमारी ओर से पूरी कोशिश रही है और पब्लिक को भी ये पता है। हमने हर किसी लेवल पे इसे पिकअप किया कि इसमें एक वे आउट, एमिकेबल वे आउट निकले। ये ब्रिज बनना चाहिए, लोगों की सहूलियत के लिए है। उसमें हमने फिर चीफ इंजीनियर मैम तनवीर मैम जो है वो मौके पे गई, उससे पहले बाकी ऑफिशियल गए, मैं भी उनके साथ एक दफा गया, लोगों से बात की। और तनवीर जी लास्ट टाइम जब आई तो उसके बाद बारामूला में हम में रुके, वहाँ पर सारे ऑफिसर्स भी थे, हमारे चीफ इंजीनियर नॉर्थ, हमारे एग्जन साहब कंसर रईस साहब थे, मुबशिर साहब AEE साहब और इनफैक्ट कॉन्ट्रैक्टर साहब भी थे। तो हमने उनको बहुत मोतबराना गुजारिश की, ये ब्रिज जो है ये बनना चाहिए, ये लोगों की जेन्युइन डिमांड है, नाबार्ड में सैंक्शन हुआ है और एक अचीवमेंट है। लोगों को काफी वहाँ पर संस में जो है वहाँ पर इसे बहुत से इलाके को, चाहे नागबल हो, चाहे बांडी बाला हो, टीवाईचा हो, जतन सीरन हो, तो बहुत सा एरिया है जिनको इसे फायदा मिलेगा। तो इस इलाके को ये जोड़ता न कि सिर्फ कुछ गाँव को, मैंने कुछ गाँव दाएं बाएं उनको तो मिलेगा फायदा, लेकिन ये एक इलाके को जो नीचे इलाके से लोग आएंगे बाबा ऋषि को ये रोड कनेक्ट करेगा। तो इसलिए हमने वहाँ पर पूरी कोशिश की कि ये मसला हल होना चाहिए। तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं, अभी भी हम दुआ करते हैं कि ये हल होना चाहिए और इसमें हम हर कोई मुमकिन कोशिश करेंगे। जाया नहीं होना चाहिए, इसके लिए हमारी पूरी पहल है कि ये एक वे आउट ऐसा निकाला जाए जिससे डिपार्टमेंट भी और लोग भी दोनों मुस्लिम हो जाए। ये थे एमएलए संग्रामा इरफान हफीज लोन। इसके साथ ही शेरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते हैं। अपने मेज़बान और शेरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर, शेरबीन की निगरान समीना शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।